देखते रहें हर वक्त द टाइम्स नेशन 14। आदाब, सलाम, नमस्ते। मेरा नाम अथर काज़मी है और आज ख़ास डिस्कशन, इस चर्चा का विषय है अरबईन हुसैनी। करोड़ों लोग जो दुनिया भर के मुख्तलिफ कंट्रीज़ से इस वक्त नजफ़ अशरफ यानी इराक़ के शहर में मौजूद हैं और जहाँ पर मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रोज़ा मुक़द्दस है। अरबईन में हर एक ज़ायर नजफ़ अशरफ से होता हुआ इज़्न अमीर कायनात लेता हुआ करबला मौला की तरफ गामज़न होता है, जिसे अरबईन हुसैनी की मशी कहते हैं। कि करोड़ों लोग अपने दिल में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़बूर की ज़ियारत करने के लिए और उनके 72 शुहदा की क़बूर की ज़ियारत करने के लिए नजफ़ से करबला यानी तकरीबन 90 किलोमीटर की ये पैदल सफ़र, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के अतवार और मुख्तलिफ़ किस्म के अंदाज नज़र आते हैं, जहाँ पर इराक़ियों की ख़ास तौर से वहाँ की मेहमान नवाजी और हॉस्पिटलिटी को देखने के बाद हर ज़वार, हर ज़ायर अश्कबार होता है और उसका कहना क्या होता है, क्या एहसासात होते हैं। जो पहली बार जो ज़ायर जाता है ख़ास तौर से अरबईन के मौके पर, तो उसके एहसासात क्या होते हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे। हम करबला से जो लाइव डिस्कस करेंगे, इसमें डॉक्टर फराज रिजवी साहब जो कि हिंदुस्तान के शहर हरदोई से ताल्लुक़ रखते हैं, इस वक्त इस मशी के दौरान तकरीबन वो करबला मौला पहुंचने वाले हैं। तो मशी के दौरान उनके एहसासात क्या हैं, हम एहसासात को कैसे बयान करेंगे। एक ज़ायर अपनी ज़िंदगी के वो तमाम मरहले, अगर वो अपनी उम्र में तकरीबन 40 बरस पार कर चुका है, तो बचपने से अपने वालिदैन की उंगली पकड़ के मजलिसों में जाता है और वहाँ पर वो ज़ाकिर के ज़रिए इमाम मज़लूम करबला और उनके 72 शुहदा की अज़मत और फजीलत को सुनता रहता है। करबला उसके ज़हन पर इस तरीके से अक्स बना चुकी होती है कि करबला का हर वाक़या उसे अपने आँखों के सामने नज़र आता है। जब वो मसाइब कोई मौलाना पढ़ता है तो उसके मसाइब के हर एक जुमले के साथ साथ उसको तस्वीर नज़र आती है कि करबला में शायद वो खुद उन तस्वीर और उन तमाम चीज़ों के साथ अपने आप को जुड़ा हुआ पाता है। लेकिन जब वो पहली बार करबला पहुंचता है या रास्ते में होता है, तो उसके एहसासात, उसके दिल की धड़कन, उसके अपने वजूद को किस तरीके से समेट कर वो करबला पहुंचता है। और पहला जब नज़र उसकी उस गुंबद की तरफ पड़ती है कि जहाँ पर आका और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा हैं, और वो आका और मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो वफ़ाओं का पैकर है और ज़िंदगी भर उनकी वफ़ाओं, उनकी वफ़ादारी के बारे में सुनता रहा है। आइए इस डिस्कशन को हम आगे बढ़ाते हैं। और सबसे पहले करबला मोहल्ला से जो बराह रास्त हम डिस्कस कर रहे हैं, डॉक्टर फराज रिजवी, उनका खैर मकदम करते हैं। डॉक्टर फराज, सबसे पहले आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। और आपको, क्योंकि जाहिर सी बात है कि इस वक्त आप उस सफ़र पर निकले हैं जिसको सफ़र मवद्दत या सफ़र मोहब्बत या सफ़र इश्क कहते हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत का एक ज़रिया भी ये है कि हम किस तरीके से पैदल, आपने से मैं पूछूंगा कि आपके एहसासात जो हैं वो किस तरह से करबला मोहल्ला जाने में, जब आपने मशी शुरू की है उससे लेकर अब तक किस तरीके के हालात बने और कैसे आप अपने लफ्ज़ों को एहसासात के समंदर में ले जाकर अपनी इस डिस्कशन को तमाम नाज़रीन तक पहुँचाएंगे। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर अथर काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वक्त निकला हमसे और रब्ता किया। आप देख रहे हैं मेरे पीछे के मुख्तलिफ ममालिक से यहाँ पर लोग, करोड़ों लोग हर कंट्री से, चाहे यूरोप हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे मिडिल ईस्ट हो, चाहे एशिया हो, हर कंट्री का आदमी यहाँ पे आपको करोड़ों की तादाद में आता हुआ दिखाएगा। मैं आपके कैमरामैन से कहूँगा कि एक बार लोगों को दिखाएं आकर कि किस तरह से पब्लिक इमाम हुसैन के नाम पर चलती चली आ रही है। ना भूख का एहसास है, ना प्यास का एहसास है। 55 डिग्री टेम्परेचर में किसी चीज़ का ख्याल नहीं है, बस मौला की, मतलब इससे बड़ी कोई मोजज़ा नहीं है, कोई करामात नहीं है। और जिस एहसास की बात कर रहे हैं उसके लिए कोई अल्फाज नहीं है। एहसास यही है जो आप देख रहे हैं मेरे सामने, कि इससे बड़ा कोई करामात नहीं है। मेरे जहन में डॉक्टर अथर काज़मी साहब, बहुत कल से, जब से परसों से मैं चला हूँ, आज मैं करीब 1000 पोल तक पहुँच चुका हूँ और रात भर में 400 पोल मुझे और करने हैं। तो जो एक जहन में मैंने नज़ारा देखा है कि एक वालिद, बहुत बुजुर्ग वालिद जिनके छोटे छोटे बच्चे जो थे वो सो गए थे, तो किसी तरह से एक ट्रॉली के सहारे रस्सी से घसीटते हुए बच्चों को ट्रॉली में सुलाते हुए आ रहे थे, लब्बैक या हुसैन का नारा देते हुए। वो मंजर मेरे जहन से निकलने वाला नहीं। आज जो मुझे फ़ख्र महसूस हो रहा है, आज जो दिल खुश है कि मुझे
مجھے شہزادی نے یہ موقع دیا کہ میں پول نمبر 1 سے لے کے پول نمبر 1000 تک بہت سے مریضوں کو دیکھتا ہے اور ان کی دعا لیتا رہا. بہت اس حقیر کی کیا مجال تھی کہ یہ در اس کو مل جائے. یہ صرف شہزادی کا کرم ہے کہ انہوں نے یہاں پہ بلایا اور بزرگوں کا علاج ہر طرح کے ہر دیش کے لوگوں کو میں نے دیکھا اور مختلف امراض سے مبتلا لوگوں کو دوائیں دیں اور ان کو علاج کیا. ایک الگ خوشی تھی, ایک الگ احساس تھا. تو اللہ نے نعمتوں کا ذکر کیا, قسم خدا کی اسی روڈ پہ اسی مشین میں وہ ساری نعمتیں آپ کو ملیں گی. اخلاق یہاں ملے گا, انسانیت یہاں ملے گی, بھائی چارہ یہاں ملے گا, محبت یہاں ملے گی, خلوص یہاں ملے گا, سخاوت یہاں ملے گی, انسانیت یہاں ملے گی, رحم دلی یہاں ملے گی, حق یہاں ملے گا. تو اس سے بڑا نعمتوں کا کوئی راستہ نہیں ہے جو یہ مشی کا راستہ ہے. اور یہی کیفیت ہر ظاہر کی ہے یہاں پر کہ نعمتوں کے سائے میں مولا کے زیارت کرنے ہر ظاہر اپنے بس لبیک یا حسین کرتا ہوا نکلتا چلا جا رہا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر فراز. ڈاکٹر فراز, اگر آپ ان لوگوں سے بات کر پائیں جو آپ کے ساتھ اس وقت موجود ہیں, ان کے کیا احساسات ہیں؟ اور الحمدللہ جیسا کہ آپ نے دکھایا کہ آپ اس وقت ہندوستان کی آن بان شان, یعنی یہاں ہندوستان کا جو فلیگ ہے, ہندوستان کا جو پرچم ہے, یعنی ترنگا لے کر وہاں پر پہنچے ہیں اور اپنی آئیڈینٹی کو برقرار رکھا ہوا ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں, ہم انڈین ہیں, ہم بھارتی ہیں. تو ظاہر سی بات یہ احساس بھی ہمارے ملک کے ان تمام باشندوں کے لیے بھی ہوگا کہ ایک ہندوستانی جب کسی دوسرے ملک جاتا ہے تو اپنی ریپریزنٹیشن, اپنے ملک کی ریپریزنٹیشن کس طرح سے کرتا ہے. ڈاکٹر فراز, تو جو آپ کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کو بھی دکھائیں اور ذرا پیچھے کے ویجولز دکھائیں جہاں پر لوگ اس مشی میں شامل ہیں. دیکھ رہے ہیں کہ میری دیش کی شان, میری جان, میری آن, میری جان, میرا ترنگا میرے ساتھ ہے اور ہم سے ترنگے کو ساتھ لے کر آئے ہیں. اور ہمارا ترنگے کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس ترنگے کو دیکھ کے ہر آدمی کہتا ہے آپ ہند سے ہیں, آپ ہند سے. تو قسم خدا کی جو جذبہ, اپنی محبت, جانے قربان اپنے دیش ہندوستان کے لیے. اور آپ ہمارے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارے افراد جو ہیں وہ ہندوستان کی سرزمین سے یہاں پر آئے ہیں, میرے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ ہم سب کی طرف سے کہ آپ نے ٹائم نکالا اور ہم سے رابطہ کیا. لبیک یا حسین. ناظرین, آپ نے یہ گفتگو سماعت فرمائی کیونکہ اس وقت ہم براہ راست کیونکہ یہاں پر ایک اور آپ سے بات کرتے چلیں کیونکہ کروڑوں لوگ اس وقت موجود ہیں. تو آپ ہندوستان کی اگر ہم بات کریں تو ہمارا ملک بہت ترقی یافتہ بھی کہا جائے گا, جہاں انٹرنیٹ کی بہت سہولیت ہے. لیکن عراق جیسے شہر میں جہاں کروڑوں لوگ ایک ساتھ اپنے موبائلز اور نیٹ ورک کے ساتھ جڑے ہوں تو وہاں پر نیٹ ورک کی پرابلم آنا لازمی ہے. تو تھوڑا سا نیٹ ورک پرابلم, نیٹ ورک ایشو ہو سکتا ہے وائس کے ذریعے, ویجولز کے ذریعے. لیکن آپ ہماری اور ڈاکٹر فراز کی مجبوریوں کو بھی سمجھتے ہوں گے. ناظرین, آپ سے گزارش ہے, جو کہ گزارش ہم آپ سے کرنا چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبائیں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیوز کو شیئر کریں اور اپنے کمنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ ہمیں حوصلہ ملے اور ہم اس طرح کی چرچا آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کرتے رہیں. ناظرین, اربعین حسین, یعنی اربعین کیا ہے؟ اربعین یعنی عربی کا لفظ ہے جس کو 40 کہتے ہیں. 40 دن یعنی امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کے شہادت کے 40 دن کے بعد امام مظلوم کربلا کی زیارت کے لیے سب سے پہلے زائر جناب جابر بن عبداللہ الانصاری آئے تھے. اور اس 40 دن کے بعد شہزادی زینب عریہ مقام بھی اسی دن کربلا پہنچی تھی. تو اربعین کے اس 40 دن کو تمام لوگ جو محبت کرتے ہیں امام حسین سے, چاہے کہ وہ کسی بھی مکتب فکر کے ہوں, کسی بھی دھرم سے ہوں, کسی بھی سمپردائے سے ہوں, صرف جذبہ حسینی ضروری ہے اور امام حسین کی محبت ضروری ہے. کربلا نے ہمیں آزادی کا جو پیغام دیا ہے, حریت کا جو پیغام دیا ہے, وہ بھی پوری دنیا میں ایک مشعل راہ ہے. اور تمام دنیا کے ان تمام مظلوموں کے لیے کربلا ایک ایسا آئینہ ہے, ایک ایسا نمونہ عمل ہے جس کے ذریعے کربلا کے مظلوموں کو آگے رکھتے ہوئے دنیا بھر کے ظالموں سے بیزاری اور مظلوموں کو ساتھ دینے کا بھی ہنر کربلا سے سیکھا جا سکتا ہے. تو ناظرین, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں اور خاص طور سے میں ڈاکٹر فراز سے بھی کہوں گا کہ ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جب بھی آپ قریب پہنچے اور قبور شہداء کے قریب پہنچے تو ہمیں اور ہماری پوری ٹیم کو دعا میں ضرور یاد رکھیں. اپنے میزبان اطہر کاظمی کو اجازت دیں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر اربعین حسینی سے ریلیٹڈ ہم اس چرچا کو آگے بڑھائیں گے اور کسی خاص مہمان سے کربلا معلیٰ سے براہ راست اسی نشریات کے ساتھ آپ سے جڑیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقت کبھی رکتا نہیں, تو چلے وقت کے ساتھ, دیکھتے رہیں ہر وقت دا ٹائمز نیشن 14.